بسم اللہ الرحمن الرحیم آج ایچ پی نیوز کے ساتھ حسن بیگ ایک نئے وی لاغ کے ساتھ اور وی لاغ جو ہے بڑا نازری بہت انٹرسٹنگ اس وجہ سے ہوگا آپ لوگوں کے لیے کہ آپ کو پتہ ہے کہ ملالہ یوسف زئی نے ایکٹنگ شروع کر دی انہوں نے انہوں نے اپنا ایک نیا کیریئر شروع کر دیا ہے پہلے وہ بیہائنڈ دا کیمرہ بیٹھتی تھی اب وہ کیمرے کے آگے آگئی ہیں اور ایک فیک ہارس پہ انہوں نے ایکٹنگ شروع کی ہے یہ ایک آپ کے لیے انٹرسٹنگ ہوگا آ, یہ تو خیر آ, آپ لوگوں کو ایک انفارمیشن کے طور پہ دے رہا تھا لیکن سب سے بڑی خبر یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے لیے ایک بڑا ریلیف آ گیا وہ ریلیف کس نے دیا ہے وہ ریلیف اس چیف جسٹس نے دیا ہے جس کے خلاف انہوں نے اپنے دور میں ایک ریفرنس داخل کر دیا تھا اور وہ بڑی مشکل سے اس ریفرنس سے بجے میرا مطلب ہے چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ نے وہ جو ان کو ویڈیو لنک پہ لیا ہوا تھا انہوں نے وہاں پہ خان صاحب نے چیف جسٹس صاحب سے بات کی ہے اور انہوں نے کہا مجھے سولیٹری کنفائنمنٹ میں رکھا جا رہا ہے اور مجھے کوئی فیسیلٹیز پراپر نہیں دی جا رہی مجھے کوئی لائبریری نہیں دی جا رہی اور دوسرا یہ ہے کہ میں اپنا کیس جب پلیٹ کرنا چاہتا ہوں میرے پاس کوئی ریکارڈ نہیں ہے تو چیف جسٹس صاحب نے حکم کیا کہ ایک تو خان صاحب کو دیا جائے ریکارڈ دیا جائے اور دوسرا اس کے ساتھ انہوں نے کہا کہ جب بھی ایک یا دو وکیل جس کو وہ چاہتے ہیں تو وہ ان کو ملنے دیا جائے تو وہ اب آنے والے دنوں میں ان کے لیے یہ والا راستہ تو چیف جسٹس صاحب نے کھلوا دی ہے کہ وہ ایک تو اپنے وکلا سے مل سکتے ہیں ریکارڈ لے سکتے ہیں اور اس کے ساتھ خان صاحب نے ایک اور ریکویسٹ کی کہ ان کے بہت سارے کیسز پینڈنگ ہیں ان کو سنا جائے تو چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ خان صاحب ابھی جس کیس کی بات ہو رہی ہے اسی کیس پہ ہم چلیں گے اور وہ ان کیس کی جب باری آئے گی کی کیسز کی پھر ہم ان کو سن لیں گے تو اسی دوران ایک اور جو چیز ہوئی وہ لائیو سٹریمنگ کی تھی اس پہ عطر من اللہ صاحب نے کہا کہ لائیو سٹریمنگ ہونی چاہیے پہلے چونکہ ہم کرتے رہے ہیں تو یہ خان صاحب کے کیس میں ہونی چاہیے لیکن پھر پانچ جو ججز تھے وہ اپنے چیمبر میں گئے اور انہوں نے جا کے مشورہ کیا اور آ کے پھر چیف جسٹس صاحب نے اناؤنس کیا فور ون کے ورڈٹ سے کہ لائیو سٹریمنگ نہیں ہوگی لیکن یہ ہے کہ ان کو ویڈیو لنک پہ ہم ضرور لیتے رہیں گے اور آنے والے دنوں میں لگتا یہ ہے کہ فارمیشن کمانڈرز کی نو مے کے حوالے سے ایک سخت قسم کی جو سٹیٹمنٹ آئی ہے اس کے بعد خان صاحب کا جو چیزیں ہیں وہ اب شاید کسی اور ڈائریکشن میں آ... تھوڑی سی جاتی ہوئی نظر آ رہی ہیں اور اس دوران جو ہے ایک بڑی عجیب سی بات یہ ہوئی ہے کہ خان صاحب کے خلاف جو ہے وہ کہا جا رہا ہے کہ جی اس کے خلاف کیس بنا دیا جائے کیونکہ انہوں نے نائنٹین سیونٹی ون کے کوئی مجیب الرحمان کے حوالے سے بات کی ہے جو کہ ہم سمجھتے ہیں کہ اس چیز پہ ڈیفینیٹلی کوئی نہ کوئی بہتر سینس پریویل کرنی چاہیے اور خان صاحب چونکہ ایک پاپولر لیڈر ہیں وہ ان کو ریلیف ملنا چاہیے تو خان صاحب کے میں بات کر رہا تھا کہ خان صاحب آنے والے دنوں میں ان کے لیے ڈیفینیٹلی کوئی نہ کوئی چیزیں جو ہے بہتر ہونے جا رہی ہیں میرا خیال ہے ایک تو آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ دبئی میں آصف علی زرداری صاحب بیٹھے ہیں شاید آج کل میں واپس آ جائیں لیکن ان کی ملاقاتیں کس سے ہو رہی ہیں بہت سارے لوگوں سے ہو رہی ہیں لیکن ایک جو خان صاحب کے حوالے سے بات ہے وہ یہ ہے کہ میرا خیال ہے کہ ملک ریاض جو ہے وہ انہوں نے بھی ملاقاتیں کی ہیں زرداری صاحب سے اور وہ اپنے اس موقف پہ بھی ڈٹ گئے ہیں کہ وہ کوئی اسٹیٹ اپروور نہیں منیں گے سلطانی گواہ نہیں بنیں گے اور اسی وجہ سے اب ایف آئی اے نے نیب نے سب نے چھاپے لگانا شروع کر دی ہیں ملک ریاض کو دبانے کے چکر میں دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں یہ ہماری سیاست کس طرف جاتی ہے اور لیکن یہ ہے کہ ایک بات کنفرم ہے کہ ابھی پرائیم نیسٹر صاحب کیونکہ ہم جا رہے ہیں چائنہ اور ان کے ذہن میں اس اکانومی کو بہتر کرنے کے لیے بہت ساری چیزیں ہیں ان کے ذہن میں میرا خیال ہے کہ آپ آنے والے دنوں میں دیکھیں گے کہ ہمارے آلریڈی انڈیکیٹرز جو ہیں اکنامک انڈیکیٹرز ہیں وہ بہتر دکھائی دے رہے ہیں اور مہنگائی بھی کم ہوئی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ چیزیں جو ہے وہ انویسٹمنٹ کا ماحول بھی بن رہا ہے اور لیٹس ہوپ کہ پرائم منسٹر صاحب جو ہے باہر سے آتے ہیں تو چائنہ سے ہو کے آتے ہیں تو سی پیک کی ریوائیول اور جو ری لوکیشن آف انڈسٹری کی بات ہو رہی ہے وہ ڈیفینیٹلی آج آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے اس پہ کوئی مومنٹ ہونے جا رہی ہے ایم ایل ون کا منصوبہ جو ریلوے کا ہے وہ بھی آج کل جو ہے وہ فائنل سٹیجز پہ ہے شاید اب اسی وزٹ پہ پر پرائم منسٹر صاحب وہ بھی فائنل کر کے آئیں اور یہ ہماری وہ چیزیں ہیں جو بنیادی طور پہ ہمارے معاشرے کے لحاظ سے ہمارے ملک کے لحاظ سے بہت امپورٹنٹ ہیں ملالہ یوسف زائی کا آ, یعنی ایکٹنگ میں آنا خان صاحب کا آ, ایک دفعہ پھر سیونٹی بند کے حوالے سے حوالہ دینا اور فارمیشن کمانڈرز کی میٹنگ ہونا انویسٹمنٹ کا ماحول بننا اور اسی طریقے سے آپ آنے والے دنوں میں کچھ اور چیزیں بھی دیکھنے جا رہے ہیں اکانومی کے حوالے سے کیونکہ سعودی عرب بہت سارا انٹرسٹ لے رہا ہے کویت انٹرسٹ لے رہا ہے تو میرا خیال ہے کہ ہمیں امید کی جانی چاہیے کہ پاکستان میں ایک بہت بہتر سچویشن جو ہے وہ ایوالو ہو رہی ہے اس بہتر سچویشن کو اور بہتر کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ساری لیڈرشپ بیٹھے اور کوئی گرینڈ ڈائیلاگ کی طرف جائیں انسٹیٹیوشنس کو ملائیں خان صاحب کو ساتھ بٹھائیں اور زرداری صاحب بھی بیٹھے خان صاحب بھی بیٹھے ہیں میاں نواز شریف صاحب بھی بیٹھے ہیں پرائم منسٹر صاحب بھی بیٹھے ہیں اچک زئی صاحب بھی بیٹھے سارے بیٹھے اور ایم ولی بھی بیٹھے اور سارے بیٹھ کے ایک چیز طے کریں اس ملک کو کیسے بہتر کرنا ہے اس ملک کو کیسے آگے لے کے جانا ہے یہی یہی قوم پوری جو ہے اسی بات کا انتظار کر رہی ہے کہ کب ہم ایز اے قوم جو ہے جیسے ہم نیوکلیئر ہوئے تھے جو ہم نے اٹھائیس مے کو یوم تقویر منایا ہے اسی نیوکلیئر جب ہم ناقابل تسخیر ہوئے یعنی ہمارا جو ڈیفنس ہے وہ امپریگنیبل ہو گیا تو اس کے بعد ہمارے جو معاشی صورتحال ہے وہ بھی ہم اس لحاظ سے بھی ہمیں ایک ورلڈ پاور بننا ہے اور ورلڈ پاور بننے کے لیے بھی بہت سارا فاصلہ ہے میرے خیال ہے ہمیں 2047 فورٹی سیون نائنٹین فورٹی سیون کو پاکستان بنا تھا تو دو ہزار فورٹی سیون تک پاکستان کو کم از کم میری نظر میں پانچویں بڑی معیشت ہونا چاہیے اور اس کے لیے ہم نے بہت ساری سٹرگل کرنی ہے اور اسی سٹرگل کے لیے ضروری ہے کہ ہم سارے ایک دوسرے کے خلاف کیسز بنانے کی بجائے لڑنے کی بجائے ہم اکٹھے بیٹھیں اور اپنے ملک کو آگے لے کے جائیں ہم بنیادی طور پہ جہاں پہ ملک کی یہ ساری سیچویشن بتا رہے ہیں وہاں پہ ہماری جو صحافی برادری ہے وہ بھی بڑے ظلم کا شکار ہوتی ہے اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سارے کیسز جو ہے ڈیلی بیسس پہ رپورٹ ہو رہے ہوتے ہیں اور سندھ میں بھی ہوئے ہیں ادھر بھی ہوئے ہیں یہ بڑی افسوس افسوسناک یہاں پہ یعنی صحافی جو ہیں وہ ظلم کا شکار ہو رہے ہیں تو اس پہ ہم ضرور احتجاج کریں گے کہ صحافی برادری کے ساتھ جو بولنے والے ہیں جو آپ تک پیغام دینے والے ہیں جو آپ کو صحیح راستے کی طرف انفارمیشن دینے والے ہیں ان کو جب اس طرح کے ظلم و تشدد کا نشانہ بنایا جائے گا اور ان کے ساتھ زیادتیاں ہوں گی پھر ڈیفینیٹلی قوم کیسے ترقی کرے گی قوم کی ترقی کے لیے ضروری ہے رائٹ ٹو سپیچ اور فریڈم آف سپیچ ہونا چاہیے ہر کسی کو یہ حق دینا چاہیے کہ وہ بولے اور قوم کو بتائے ہاں یہ ہم ضرور کہیں گے کہ رسپانسیبلٹی کے ساتھ ذمہ داری کے ساتھ بولنا چاہیے خام خواہ کے جو یہ جو سوشل میڈیا بہت ساری ہم دیکھتے ہیں کہ چیزیں بغیر کسی وجہ کے بھی چل رہی ہوتی ہیں ان کو ڈیفینیٹلی ڈسکریج کرنا ضروری ہے لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ صحافیوں کے ساتھ ظلم ہو اس پہ ہم ضرور احتجاج کریں گے اور امید کرتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں حکومت صحافیوں کے حوالے سے کوئی بہتر پالیسی اپنائے گی ان کو تحفظ دے گی اور ان کے مستقبل کو محفوظ بنائے گی اس وی لال کے ساتھ حسن بھے کو اجازت اللہ حافظ